السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا کافر، مشرک، منافق ان رشتہ داروں کو بھی ہمارے اعمال پیش ہوتے ہیں؟ دیکھیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پیر اور جمعرات کو لوگوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں. کس پیر اور جمعرات؟ جمعے کو ماں باپ پر ان کی اولاد کے اعمال پیش ہوتے ہیں. جب اہل قبور کو ان کے رشتہ داروں کے نیک اعمال کی اطلاع ملتی ہے تو ان کے چہرے خوشی سے کھلتے ہیں. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ دیگر رشتہ داروں پر بھی عالم برزخ میں آپ کے اعمال، ان کو بھی اطلاع ہوتی ہے کہ ان کے پیچھے ان کے رشتہ دار کیا عمل کر رہے ہیں. اس لیے تابعین یہ دعا کرتے تھے کہ اگر کوئی صحابی میں سے کسی کا ماموں ہو کہ باری تعالیٰ ہمیں ان کے سامنے شرمندہ نہ کرنا یا انہیں ہماری وجہ سے شرمندہ نہ کرنا، کیونکہ ان اعمال کا تذکرہ وہاں پر ہوتا ہے. جب رشتہ دار آپس میں مل بیٹھتے ہیں تو وہ پھر اپنی اولاد کے اعمال کا ذکر بھی ہوتا ہے جہاں دیگر باتیں ہوتی ہیں. تو اب اس لیے کیا فرمایا کہ اے بندگان خدا، اپنے بد اعمال سے اپنے رشتہ داروں کو قبر میں تکلیف نہ دو. میرے پیارے نبی نے کیا فرمایا کہ انہیں وہاں تکلیف نہ دو، لیکن ساتھ یہ بھی یاد رکھیں کہ کفار کا وہاں کیا حال ہوگا. جو کافر ہیں، مشرک ہیں، منافق ہیں، وہ تو خود عذاب میں مبتلا ہوتے ہیں، انہیں دوسروں کی کوئی فکر نہیں ہوتی، انہیں تو اپنا غم کھایا جا رہا ہوتا ہے، اس لیے ان پر اعمال پیش نہیں ہوتے. اور جو رشتہ دار ہوتے ہیں، نیک رشتہ دار ہوتے ہیں، ان پر آپ کے دونوں اعمال پیش ہوتے ہیں. نیک عمل کی اطلاع ملتی ہے تو ان کے چہرے خوشی سے کھل اٹھتے ہیں، اور انہیں برے عمل کی اطلاع ملتی ہے تو وہ اداس ہوتے ہیں. دونوں صورتوں میں دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما. نیک عمل کرتے ہیں تو کرتے رہیں، اور برے عمل کرتے ہیں تو باری تعالیٰ انہیں محفوظ رکھ. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyed Saad Qadri.